بس رسول اللہ محفل ہے او آ گئے جی میں محفل ہے او آ گئے پڑھیے لا
سبحان اللہ حاضری پھر مدینے دی ہوے حاضری پھر مدینے دی ہوے حاضری پھر مدینے دی ہوے حاضری پھر مدینے دی علی ہے لا الہ سب دے کرم تما یا رسول اللہ ان سب دے کرم تما یا لگیاں مرات سونے آ جانی جدوں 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 مرات سونے